پہنچانے والے نہیں ہیں، ہمیں بیٹھنے دیجئے۔ بڑی سختی کے ساتھ جب آپ کو اٹھایا جاتا ہے تو پھر ان سپاہیوں نے کہا کہ یہاں پر بادشاہ کے اونٹ بیٹھیں گے، تو آپ فرماتے ہیں کہ اونٹ بیٹھیں گے تو اونٹ بیٹھے ہی رہیں گے۔ تو آپ جب وہاں سے روانہ ہوتے ہیں، جب آپ وہاں سے روانہ ہوتے ہیں اونٹ بیٹھتے ہیں، جب صبح ہوتی ہے تو جب ان اونٹ کو اٹھانے والے سپاہی آتے ہیں تو اونٹ اٹھنے کا نام نہیں لیتے، اونٹ اٹھنے کا نام نہیں لیتے۔ بادشاہ کے بارگاہ میں، بادشاہ کی دربار میں یہ بات، یہ پیغام پہنچایا جاتا ہے، آج اونٹ اٹھ نہیں رہے، آج اونٹ اٹھ نہیں رہے۔ تو اس وقت بادشاہ پوچھتا ہے کہ کیا واقعہ ہوا، کس طرح ہوا، سارا واقعہ بتایا جاتا ہے کہ کچھ درویش لوگ آئے تھے، وہاں پر بیٹھے تھے، انہیں سختی کے ساتھ اٹھایا گیا۔ تو بادشاہ کہتا ہے کہ جاؤ ان سے معافی مانگو، جاؤ ان سے معافی مانگو، جب تک وہ معاف نہیں کریں گے یہ اونٹ نہیں اٹھیں گے۔ تو وہ تمام کے تمام سپاہی جاتے ہیں اور وہاں سے معافی مانگتے ہیں، آپ معاف کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جاؤ تمہارے اونٹ اٹھ گئے ہیں۔ تو حضرت محترم جب یہ دیکھتے ہیں، آنکھوں سے دیکھتے ہیں، تقریباً اجمیر کے 90 لاکھ مسلمان آپ کے ہاتھ، آپ 90 لاکھ ہندو مشرکین کفار آپ کے ہاتھ پر کلمہ پڑھتے اور مسلمان ہو جاتے ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں اور مسلمان ہو جاتے ہیں۔ تو حضرت محترم جب بھی اسلام کے خلاف جب بھی آواز اٹھاتے ہیں، جب بھی اسلام کے مخالفین اسلام کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، اللہ رب العزت کی طرف سے کوئی ایسا مرد کلندر آتا ہے، ایسا مرد کلندر آتا ہے جو ان کی دھجیاں اڑا کے رکھ دیتا ہے۔ تو حضرت محترم آخری بات میں عرض کرتا چلوں، اور بھی آپ کی سیرت کے اوپر واقعات ہیں، میں فی زمانہ یہ بات آپ حضرات کے گوش گزار کرنا چاہتا ہوں۔ آج بھی یہود و نصارہ کے ایجنٹ، ہندو سکھ آج بھی اسلام کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، آج بھی اسلام کے خلاف باتیں کرتے ہیں، اسلام کی حقانیت جب غالب ہوتی ہے، جب غالب ہوتی ہے تو طرح طرح کے ایجنڈے اختیار کرتے ہیں، طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، طرح طرح کے وسوسے مسلمانوں کے دلوں کے اندر ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، مسلمانوں کے دلوں کے اندر وسوسے ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو حضرت محترم میں اس طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں کہ سنیے، جب فلسطین کے مسلمانوں کے اوپر ظلم ہوا، جب شام اور برما اور عراق کے مسلمانوں کے اوپر ظلم کیا، کشمیر اور انڈیا کے مسلمانوں کے اوپر ظلم کر رہے ہیں، جب چین کے مسلمانوں کے اوپر ظلم ہوا، تو اللہ رب العزت کی طرف سے ایک ایسی وبائی بیماری آئی جو اس کی گرفت کے اندر آ گئے، اس کی گرفت کے اندر ایسے آئے جس کا کوئی علاج نہیں ہے، جس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ جب اس کا علاج بتایا گیا، اس کا علاج صرف اور صرف اسلام کے اوپر عمل کرنا ہے، اسلام کے اوپر عمل کرنا ہے۔ جب آپ نماز پڑھو گے، وضو کرو گے، آپ کی جو ناک کے ذریعے سانس جاتی ہے، یہ جو سانس آپ کی صاف ستھری جائے گی، تو آپ اس بیماری سے محفوظ ہو جاؤ گے، اس بیماری سے محفوظ ہو جاؤ گے، اس بیماری سے محفوظ ہو جاؤ گے جب دیکھا کہ اسلام غالب ہو رہا ہے۔ اسی طرح آسٹریلیا کے اندر جب آگ لگی کئی مہینوں تک بجھاتے رہے، جب نہیں بجھی، جب نماز استسقاء مسلمان پڑھتے ہیں، اسلام کی حقانیت ظاہر ہوتی ہے، جب دعا کرتے اللہ تعالیٰ بارش نازل فرماتا ہے اور وہ آگ بجھ جاتی ہے، وہ نماز کی برکت سے وہ آگ بجھ جاتی ہے، اسلام کی حقانیت ظاہر ہوتی ہے۔ تو پھر اسی طرح جب یہ بے بس ہو جاتے ہیں پھر دیکھا کہ اگر اسلام کا منبع ہے، اگر اسلام ابھی اٹھے گا
تو وہ پاکستان سے اٹھے گا. تو پھر انہوں نے ایک ایسا کام کیا ہے کہ یہی بیماری ایک لوگوں کے اندر خوف و ہراس پھیلانے کے لیے پھر یہی کہا ہے کہ پاکستان کے اندر بھی یہ بیماری آ گئی ہے, پاکستان کے اندر بھی بیماری آ گئی ہے. اے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلاموں, میں آپ کو پیغام دینا چاہتا ہوں, ہم مسلمان ہیں, ہم اللہ اور اللہ کے رسول پر ایمان رکھنے والے ہیں, ہم نماز پڑھنے والے ہیں, ہمارا ایمان مضبوط اور قوی ہے, کبھی یہ بیماری ہمیں نہیں لگے گی, کبھی بیماری ہمیں نہیں لگے گی. اگر مرنا ہے تو بوڑھے بھی مر جاتے ہیں, نوجوان بھی مر جاتے ہیں, بچے بھی مر جاتے ہیں, ان کے بچاؤ کے لیے کبھی کیوں نہیں اہتمام کیا ہے؟ صرف لوگوں کے اندر جن کے ایمان کمزور ہیں, جن کے ایمان کمزور ہیں ان کو ورغلانے کے لیے, ان کو دھوکہ دینے کے لیے اب کہا جا رہا ہے کہ یہ بیماری آ گئی ہے. ایک دن نہیں, دو دن نہیں, تین دن نہیں, چار دن حکومت سندھ نے چھٹی کر دی ہے اس بیماری کی وجہ سے, کہ پہلے دو دن کی ہفتے جمعرات اور جمعہ کی چھٹی تھی, اب ہفتہ اور اتوار کی بھی چھٹی کر دیا ہے. 2 مارچ کو یہ اسکول کھلیں گے. یہ کیا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلاموں, یہ سن لو پیغام, یہ بیماری ہمیں کبھی بھی نہیں لگے گی, یہ بیماری کبھی بھی نہیں لگے گی. ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے اوپر پختہ ایمان ہے, ہمارا عقیدہ ہے, ہم اللہ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں, ہمیں بیماری نہیں لگے گی. یہ بیماری ان لوگوں کے لیے ہے جو اسلام کے خلاف زبان تراش کرتے ہیں. اور یہ پیغام صرف اس طرح خوف و ہراس پھیلایا گیا ہے صرف اس وجہ سے, یہ ختم نبوت کی شک نکالنے کے لیے, ختم نبوت کی قادیانی کے لیے. یہ جائز نہیں ہے کہ وہ مدینہ منورہ پہنچے, وہ حج اور عمرہ کریں اور ان کو اس کی اجازت دینے کے لیے یہ کہا گیا ہے اور یہ کیا گیا ہے, تاکہ یہ مسلمان تو ایسے ہی ہے, مسلمان آواز اٹھاتے نہیں ہیں, خاموشی کے ساتھ اپنے دین کے اوپر عمل کرتے رہتے ہیں. آپ بھلے مہنگائی کر دو, کوئی چیزیں مہنگی کر دو, وہ آپ کے اوپر کچھ بھی نہیں بولیں گے, کیونکہ تمہارے حکم ہے. یہ تاریخ جب آپ اسلام کی پڑھو گے, اس دنیا کی ہسٹری کا جب آپ مطالعہ کرو گے, آپ کو یہ چیز ضرور ملے گی, اسلام کو جب بھی نقصان پہنچا ہے تو اسی طرح بادشاہوں کی وجہ سے, اسی طرح حکومتوں کی وجہ سے اسلام کو نقصان پہنچا ہے. اور جب بھی مرد کلندر آتا ہے تو اسلام کو پوری دنیا کے اندر چھا کر دکھاتا ہے. تو حضرت محترم, آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ خوف نہ کریں کہ وہ مارکس جو ہیں, وہ مارکس آپ اتنی کر 180 روپے, 10 روپے والے 180 روپے میں خرید رہے ہیں, 180 کا جو پیکر تھا وہ 1700-1800 روپے کا خرید رہے, آپ کو خریدنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو انشاءاللہ آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں, آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین اور اسلام کے مطابق زندگی کریں, اللہ پر کامل یقین رکھیں, آخرت پر کامل یقین رکھیں, انشاءاللہ بیماری تمہارے پاس سے بھی نہیں گزرے گی, بیماری تمہارے پاس سے بھی نہیں گزرے گی. اگر بڑا شوق ہے آپ لوگوں کو, بڑا شوق ہے ماسک پہننے کا, تو پھر آپ ایسا کریں, ٹیشو پیپر لے, ٹیشو پیپر کو اس طرح کر کے اسے ایک کے ساتھ اس کو اکٹھا کرے, اکٹھا کرنے کے بعد اس طرح بھی ایک ربڑ لگا دے, اس طرح بھی ربڑ لگا دے, اور ایلفی کے ساتھ یا کوئی چیز جو ہے اس کے ساتھ چپکا دے. چپکانے کے بعد جب آپ اس کو یوں کر کے پہنو گے تو یوں کھول دے رہا منہ کے پر, وہ ماسک بن جائے گا. اب تو ہمیں ڈر یہ لگ رہا ہے کہ اب یہ نہ کہیں کہ اس کا علاج پیاز کے اندر اس کا علاج ہے. اگر پیاز 20-30 روپے کلو بک رہا ہے, 50 روپے کلو بک رہا ہے, یہ کہیں کہ آپ تو اس کو بھی 500 روپے کلو کر دیا جائے. حضرت محترم, میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پیارے غلاموں, صرف اور صرف ہم لوگوں کو الجھانے کو پوری دنیا کے اندر چھا کر دکھاتا ہے. تو حضرت محترم, آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ خوف نہ کریں کہ وہ مارکس جو ہیں, وہ مارکس آپ اتنی کر 180 روپے, 10 روپے والے 180 روپے میں خرید رہے ہیں, 180 کا جو پیکر تھا وہ 1700-1800 روپے کا خرید رہے ہیں, آپ کو خریدنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو انشاءاللہ آپ 5 وقت کی نماز پڑھیں,
آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دین اور اسلام کے مطابق زندگی کریں، اللہ پر کامل یقین رکھیں، آخرت پر کامل یقین رکھیں، انشاءاللہ بیماری تمہارے پاس سے بھی نہیں گزرے گی، بیماری تمہارے پاس سے بھی نہیں گزرے گی۔ اگر بڑا شوق ہے آپ لوگوں کو، بڑا شوق ہے ماسک پہننے کا، تو پھر آپ ایسا کریں، ٹیشو پیپر لے، ٹیشو پیپر کو اس طرح کر کے اسے ایک کے ساتھ اس کو اکٹھا کرے، اکٹھا کرنے کے بعد اس طرح بھی ایک ربڑ لگا دے، اس طرح بھی ربڑ لگا دے، اور ایلفی کے ساتھ یا کوئی چیز جو ہے اس کے ساتھ چپکا دے۔ چپکانے کے بعد جب آپ اس کو یوں کر کے پہنو گے تو یوں کھول دینا منہ کے، پھر وہ ماسک بن جائے گا۔ اب تو ہمیں ڈر یہ لگ رہا ہے کہ اب یہ نہ کہیں کہ اس کا علاج پیاس کے اندر، اس کا علاج ہے۔ اگر پیاز 20 روپے 30 روپے کلو بک رہا ہے، 50 روپے کلو بک رہا ہے، یہ کہیں کہ آپ تو اس کو بھی 500 روپے کلو کر دیا جائے۔ حضرت محترم، میرے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے پیارے غلاموں، صرف اور صرف ہم لوگوں کو الجھانے کے لیے ہے، ہم لوگوں کو الجھانے کے لیے۔ ہمارا کامل ایمان ہے اللہ کی ذات پر، اللہ کے رسول آخری نبی ہیں، قرآن اور حدیث کے اوپر، اور آخرت پر ہمارا کامل یقین ہے، انشاءاللہ ہمیں بیماری نہیں لگے گی۔ جن کے ایمان کمزور ہیں، جن کے ایمان کمزور ہیں وہ ڈریں، جن کے ایمان پختہ اور مضبوط ہیں وہ، ان کو ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت کی بارگاہ اقدس کے اندر جو ٹوٹے پھوٹے الفاظ بیان ہوئے انہیں اپنے بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے۔ اور ایک اعلان بھی سماعت فرما لیجئے، جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ مسجد کا کام ہو رہا ہے، اور مسجد کے لیے جو ہے 20 کلو واٹ، یہ پہلی بات تو یہ ہے کہ مسجد کے لیے ایک جنریٹر چاہیے، بڑا جنریٹر چاہیے۔ مسجد کے اندر جو ہے یہ ٹائلیں وغیرہ لگنی ہیں، ایل ای ڈی لائٹ جو ہے 12 واٹ کی یہ بھی چاہیے، اور مدرسے کے سائڈ کے اوپر جو پنکھے لگنے ہیں یہ بھی چاہیے، اور فرش کے اوپر، ماربل کے اوپر پالش وغیرہ کرنی ہے، یہ بھی کام کرنا ہے۔ 21 عدد